अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं गुलाम रसूल कुंबर और आज देख रहे हैं संबारा टाइम्स। जैसे कि आपको मालूम है कि परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से इंतहाई अहम नौइयत का फैसला आ चुका है। खुसूसी अदालत ने उन्हें सज़ाए मौत की सज़ा सुनाई है। ये केस जो है वो काफ़ी साल से चल रहा था। उस हवाले से केस के क्या क्या मामलात हैं, किस तरह केस चला है, इस हवाले से हम बात करेंगे। सीनियर जर्नलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, इब्राहिम कुंबर साहब। इब्राहिम साहब, किस तरह देखते हैं इस फैसले को? ये संगीन गद्दारी है क्या? पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फैसला मैं इसको मानता हूँ, क्योंकि पाकिस्तान में आए 4 फौजी डिक्टेटर्स थे, उनमें से सबकी कहीं न कहीं पे फौजी जो अदालतें थी उन्होंने मुआवनत भी की है, उनको रास्ता भी दिया है, उनकी गैर आनी हुक्मरानी को जवाब बख्शा गया है। ये रही है पाकिस्तान की तारीख। लेकिन आज जो खुसूसी अदालत का फैसला है वो इस हवाले से अपनी नौयत का मुनफरद, अहम और अहमियत के हामिल फैसला है कि ख़ास अदालत ने आइन से गद्दारी का मर्तकब करार दिया है एक रिटायर्ड जनरल को, एक एक्स आर्मी चीफ को और पाकिस्तान के साबिक सदर ममलकत को, जिन्होंने 3 नवंबर 1999 को 12 अक्टूबर 1999 को एक मरतबा आइन तोड़ा और उसके बाद उन्होंने दूसरी मरतबा एजाज़ हासिल करने की कोशिश की और 3 नवंबर 2007 को आइन तोड़ा। आर्टिकल 6 आइन में दिया गया है और वही सजा तजवीज़ करता है जो कोई शख्स ताकत के जोर पे आइन को मुअत्तल करे, आइन को तोड़े, आइन के तोड़ने की कोशिश करे, उस पे संगीन गद्दारी का केस बनता है और वही हुआ है परवेज़ मुशर्रफ के साथ। अच्छा, PMLN के दौरे हुकूमत में ये खुसूसी अदालत कायम हुई, केस इस पे रेफर हुआ, 6 बार इसकी तश्कील नौ की गई, तो बेंच जो है वो क्यों दोबारा बार तब्दील किए गए? जी, ये तो बिल्कुल कानूनी एक बात थी कि जब कोई एलिवेट हो जाता था जज तो अदालत को दोबारा ये तश्कील जो करनी पड़ती थी। सबसे पहले जो तश्कील हुई थी वो जस्टिस फैसल अरब की सरबराही में 3 रुकनी खास अदालत बनी थी, जिसमें जस्टिस ताहिरा सफदर और जस्टिस यावर अली शामिल थे। ये पहला बेंच बना था जो दिसंबर 2013 को बना था और इसकी पहली जो हेयरिंग हुई थी 13 दिसंबर 2013 को हुई थी। उसमें परवेज़ मुशर्रफ को तलब किया गया था। 24 दिसंबर तारीख मुकर्रर की गई थी परवेज़ मुशर्रफ की तलब के लिए। समन जारी किए गए थे, नोटिस जारी किया गया था। जो चेंज हुआ है 6 मरतबा, तो जस्टिस फैसल अरब जब सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उसके बाद जब वो बने सुप्रीम कोर्ट में चले गए तो उनकी एलिवेशन हो गई। तो जो ख़ास कानून है उस कानून के तहत जो हाई कोर्ट्स के जजेस हैं उनमें से 3 जजेस को चुना जाता है। इसलिए जो एलिवेशन जजेस की होती रही या जो उसके बाद जो जस्टिस यावर जब रिटायर्ड हो गए तो उनकी जगह कोई दूसरा आ गया, या उनके बाद जो जस्टिस ताहिरा सफदर थी वो जब रिटायर्ड हुई, वो रिटायर्ड हो गई तो उनकी जगह पे दूसरे जजेस आगे इस तरह ये एक कानूनी प्रोसेस था। इसी वजह से 6 मरतबा। अच्छा, ये हम देखते हैं कि 6 से 7 साल ये केस चला है। परवेज़ मुशर्रफ इस केस में कितनी बार इस अदालत के सामने रूबरू पेश हुए? जी बिल्कुल, ये 6 साल केस चला है। 13 दिसंबर 2013 से लेके आज की तारीख आप नोट कर लें, ये 6 साल केस चला है और परवेज़ मुशर्रफ जो आइन से गद्दारी का मुल्जिम था कल तक इस केस में, आज जिसको मुजरिम करार दिया गया है वो फ़कत 2 मरतबा पेश हुआ है। सबसे जब इस केस का जो फ़र्द जुर्म परवेज़ मुशर्रफ पे लगी थी, आइन को तोड़ने, जजों को पाबंदी सलासल करने, PCO जारी करने, 5 जो इल्ज़ाम थे उन पर एक मुश्तमिल थी चार्जशीट जो परवेज़ मुशर्रफ को पढ़ के सुनाएगी। परवेज़ मुशर्रफ 31 मार्च 2014 को जब ये चार्ज फ्रेम हुआ था, फर्द जुर्म हुई थी उन पर, तब पेश हुए थे खास अदालत में और उससे एक मरतबा पहले पेश हुए थे जब नोटिस जारी किया गया था। लेकिन ये भी इस केस में अजीब तमाशा लगा रहा है परवेज़ मुशर्रफ और उनके वकील की तरफ से कि जब भी अदालत ने उनको बुलाया वो नहीं आए। कभी उनकी गाड़ी जो है वो गाड़ी में सवार हुए, कभी कहा गया कि सिक्योरिटी का इशू है, कभी वो कहा गया कि बीमार है। और हमने इसी केस में देखा है कि परवेज़ मुशर्रफ
عدالت آتے آتے ہوئے ان کی گاڑی مڑ جاتی تھی اور پھر وہ ہاسپٹلائز ہو جاتے تھے. جب خاص عدالت کی جب بھی تاریخ جو وہ نزدیک آتی تھی, جب بھی اس کی سماعت کی تاریخ نزدیک آتی تھی, پرویز مشرف اس کیس میں بیمار ہو کے اسپتال چلا جایا کرتے تھے اور دوسرے دن پرویز مشرف کی حاضری سے استثناء کی درخواستیں آئی تھی. تقریباً کوئی ایک رف اندازے کے مطابق 100 سے زائد جو ہے وہ استثناء کی درخواستیں آئی ہیں. اور جب فرض جرم لاگو کیا گیا تھا تو انہیں پھر کچھ عرصے کے لیے کہا گیا تھا کہ آپ کو استثناء دیا جاتا ہے. اچھا, پرویز مشرف کا رد عمل بھی سامنے آ گیا ہے, انہوں نے اس فیصلے پہ افسوس کا اظہار کیا ہے. میرا یہ پوچھنا ہے آپ سے کہ اب حکومت کی سطح پر آپ دیکھتے ہیں کہ کیا کیا جائے گا, حکومت اس کیس کو کس نگاہ سے دیکھے گی, کس طرح ڈیل کرے گی؟ یہ غداری کا کیس جو ہوتا ہے وہ ریاست کا کیس ہوتا ہے, اس میں مدعی ریاست بنتی ہے. پرویز مشرف کے خلاف غداری کا کیس تب کے جو وزیر داخلہ تھے چودھری نثار علی خان 2013 میں, ان کے اعلان کے مطابق انٹیریئر منسٹری جی تھی وہ شکایت انہوں نے لگائی تھی, انہوں نے ایف آئی آر درج کروائی تھی. اس کے بعد اس لیے اس کیس میں ریاست مدعی ہوتی ہے, تو کوئی حکومت آئے یا چلی جائے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اصولاً یہی ہونا چاہیے کہ جو مدعی ہے اسے اس کیس کو آگے بڑھانا چاہیے. فرض کریں ایک حکومت نے ریاست کی طرف سے مدعی بن کے ایک بندے پہ یہ الزام لگایا کہ وہ سنگین غداری کا مرتکب ہے, تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ دوسری حکومت آئے اور سیاسی اختلافات کی بنا پر ایک ایسے بندے کے خلاف نرمی کا رویہ اختیار کرے, یا جس طرح پی ٹی آئی گورنمنٹ نے کیا ہے. نواز لیگ سے تو ان کے اختلافات تھے, نواز لیگ کی قیادت سے ان کے اختلافات تھے, لیکن انہوں نے پرویز مشرف والے اس سنگین غداری کے کیس میں نرمی برتی. انہوں نے پراسیکیوشن پرانی ٹیم توڑ دی, انہوں نے جو نئی ٹیم مقرر کی انہوں نے مختلف درخواستیں دی. اس کے علاوہ جو انٹیریئر منسٹری خود اس کیس میں فریادی پٹیشنر ہے, جو مدعی ہے, اس کے منسٹر جو ابھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کیس اس طرح نہیں ہونا چاہیے, اس طرح ہونا چاہیے. کچھ دن پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ حکومت کی جانب سے ایک درخواست بھی آئی تھی کہ کیس کو مؤخر کیا جائے, موجودہ حکومت نے یہ درخواست دی تھی. جی بالکل, آج جو 3 درخواستیں جس دن فیصلہ سنایا جا رہا تھا اس دن 3 درخواستیں عجیب نوعیے کی تھی. اس میں ایک درخواست تو یہ تھی کہ پرویز مشرف کے ساتھ شوکت عزیز, زاہد حامد اور عبدالحمید ڈوگر, جو زاہد حامد جو سابقہ قانون کے وزیر تھے اور عبدالحمید ڈوگر سابقہ چیف جسٹس تھے, ان کو بھی شریک جرم بنایا جائے. یہ درخواست سپریم کورٹ خود پہلے اس کا فیصلہ دے چکی ہے اور اس حکومت نے دوبارہ کیس کو التوا میں ڈالنے کے لیے یہ نئی درخواست دی. اس سے حکومت کی نیت ظاہر ہوتی ہے اور خاص عدالت نے بھی یہ آبزرویشن دی کہ حکومت اس سے کیا ظاہر کرنا چاہتی ہے. ہم نے پورا کیس تقریباً سنا ہوا ہے, ریٹن جو دلائل تھے وہ بھی دے دیے گئے ہیں, ساری پراسیکیوشن ثبوت اور گواہ جو ان کے بیان ریکارڈ ہو چکے. کیس اپنے کنکلوژن اینڈ پہ پہنچ گیا ہے, اس کے باوجود حکومت درخواست دے رہی ہے. اس کا مطلب کہ وہ کیس چلانے میں سنجیدہ بھی نہیں ہے. اس سے بھی زیادہ سب سے بڑا اہم بات یہ ہے کہ خود ملک کے وزیر اعظم نے ایک موقع پہ یہ کہا تھا کہ مجھے اس کیس میں میں نے ابھی فائل نہیں پڑھی. 1 سال ان کو ہوا ہے گورنمنٹ میں آتے ہوئے, 1 سال تک انہوں نے ایک ایسے ملزم کی فائل نہیں پڑھی جنہوں نے آئین کو توڑا ہے. اگر حکومت ایسے ملزمان کو اس طرح سے نرمی سے رویہ پیش آتی ہے تو اٹ مینس کہ حکومت سنجیدہ نہیں ہے, اور اگر حکومت ایسے ملزم کے خلاف کیس چلانے میں سنجیدہ نہیں ہے تو آپ اس کی سنجیدگی پارلیمنٹری سسٹم اور آئین سے بھی دیکھی جا سکتی ہے. اچھا, یہ قانونی معاملات اپنی جگہ پر, آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں پہلی بار یہ اس نوعیت کا فیصلہ آیا کہ سابق جنرل جو ہیں وہ آرمی چیف بھی تھے, پاکستان کے صدر بھی تھے, ان پہ جو اس نوعیت کا ان کی سزا آئی ہے, کیا اثرات مرتب کرے گا یہ فیصلہ پاکستان کے سیاسی منظرنامے پہ؟ سمجھنے والوں کے لیے تو بہت بڑی اس سے سبق جو ہے اس سے بہت بڑا سبق ہے اگر وہ حاصل کرنا چاہیں, کیونکہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ اب یہ وہ دور نہیں گا کہ طاقت کے دور پہ آپ آئیں ٹرک دور وہ پارلیمنٹ سسٹم یا آئین جو وہ معطل کر دیں, جمہوری جو منتخب حکومت ہے اس کے وزیر اعظم کو گھر بھیج دیں, ان کو سزا دے دیں, جلاوطن کر دیں, پھانسی دے دیں. اب یہ دور نہیں ہے, دنیا میں جمہوریتیں مضبوط ہو رہی ہیں. یہ فیصلہ پاکستان کے لیے ایک خوش آئندہ بڑی اہمیت کا حامل اس لیے ہے کہ 4 جو تقریباً عامر آئے تھے ان کے حوالے سے عدالتوں نے ان کی معاونت کی, ان کے غیر آئینی جو اقدامات ہیں ان کو جواز بخشا. لیکن اب عدالت نے یہ اس فیصلے سے یہ ثابت کر دیا کہ عدالتیں بھی تبدیل ہو گئی ہیں ملک کی, اس لیے جو یہ ان آمرانہ اقدامات اور آمرانہ سوچ کے جو مالک ہیں ان کو بھی اپنی ذہنیت اب تبدیل کرنا پڑے گی, کیونکہ جمہوریتیں مضبوط ہو رہی ہیں.
بہت شکریہ ابراہیم کنبر صاحب ہمارے ساتھ تھے اور بتا رہے تھے اس کیس کے حوالے سے کتنا عرصہ یہ کیس چلا، کس نوعیت کا فیصلہ ہے، پاکستان کے سیاسی منظرنامے پہ یہ کیس کیا اثرات مرتب کرے گا۔ اب تک اتنا ہی، دیکھتے رہیے سمبارا ٹائمز۔